السلام عليكم دول انديا راديو كارجيل خبر نيامبو محمد امين وزیر اعظم نریندر مودی درین فتوغا بجاغی کار سفاق همه تویگراف شی ملک هنسین دیگرس پرانو بحرات چین سرطق سیگریت بی ترسور حالات اسکولا سفرات هنسین دیوات دولا وزیر اعظم دفتری پی ام او سرزرین که دیگرس پرانو لخصو سیاسی سپا نگوه تونیز کاغلنین مچی نمائنده است تماس به خبر نظام سه دیگرس پر لداخ سی گلوان زرسین و بحرات نچینی مغمینی فقفا اسکور پریفیا فیسپا زسته که ملک هنسین لداخ سے نور دلوک سلوان لے بھی ٹیسٹ سمپر یا نا روی رپورٹ این سی ڈی سی دلی نا لیب سین گوانا زلہ لے پازیٹیو تروک یا زلہ کری لی پازیٹیو رپورٹ غب چو یون سین یا زلہ کری لی ٹیسٹ رپورٹ غب چو کخصوم نگیٹیو یتین در لداخ سے نور کوئی دومی سی ناتپا تروک گیا نا جب چو جب گیا دوتین یا دی ناتپا گاو ماردے سے یتین دونیا نا زلہ لے نا ناتپا رگیا نا انشور سرنیز یا زلہ کری لی ناتپا غب گیا نا انشور سرزروب یتین زلہ لے گندہ پازیٹیو رپورٹ چیچنگ لے دلوک سے لوگ چھوچو دیوک میں کووڈ لابراٹری کنا لیب سین لداخ ریو لیرگیاس کانسل کرگی لیچی دو ایگزیگیٹیو کانسلر فیروز احمد خان اس کووڈ 19 سی نت اسکور لائے میمانز لاحقو تامین مہم چی دیرین گوزوک بس یہاں کووڈ 19 سی حقوی فیا گاڑیا جاندیستانے زلے لخصو ماتسان لا کالین دیوار لائن یامبور دلوک سے لوگ ایگزیگیٹیو کانسلر محمد علی چندن ڈپٹی کمشنر کرگل بصیر الحق چودھری اے ڈی سی کرگل ایس ایس پی کرگل دونا ضلع اے آفیسر ڈپٹی کمشنر کرگل نہ سی سی کرگل ہمارے یہاں ضلع میں جس طرح سے کیسز اپر بیسز بڑھ گئے جس کی وجہ سے لوگوں میں ایک تشویش پیدا ہوا اس میں صرف احتیاط برتنے کی ضرورت ہے ہفتہ دس دن جو ہے آپ کا ہمارا کروشل ہے انشاءاللہ اس کے بعد لوگوں کو ہم یہ یقین دلاتے ہیں کہ کیسز ہمارے نہیں بڑھیں گے کیونکہ ہمارے وہاں سے لوگوں کا آنا جانا جو اس وقت آلموسٹ بند ہے کہ جو لوگ کو ابھی پازیٹیو ڈکلیئر ہوئے ہیں یا جن کو گھروں میں رکھا گیا ہے یا کہیں ان کو کس طرح سے پراپرلی کیئر کرنا ہے کس طرح سے ان کی مانیٹرنگ ہوگی اس کے لیے ایک ماس لیول پہ کمپین ہم نے کرنا ہے ویلیج لیول سے جو ہے وہ سٹارٹ کریں گے کمپین اور یہ سائملٹینیسلی جو ہے پوری ڈسٹرکٹ میں سٹارٹ ہو رہی ہے اس میں جو ہمارے مختلف شعبوں میں جس طریقے سے جو پرسنلٹیز ہیں ان کو انوالو کر کے کس طریقے سے ہم اس کمپین کو جو ہے وہ سکسیزفل بنائیں کمپین ہمارا سکسیزفل رہے گا تو اس کے بیسس پہ جو ہے وہ ہم کووڈ کے 19 کے پھیلاؤ کو جو ہے وہ روکنے میں کامیاب ہو سکے تو اس سے کسی بھی طریقے سے کسی پریشانی میں نہیں آنا ہے چاہے وہ ذہنی ہو جسمانی ہو کوجاز اس کی دی مہم منصری کا ضلع مالسا گاؤں میں عمل لکھوں سے نیا ضلع گا مالسا کا دی مہم پر مل لمکھوں میں ملو زر بھی ٹھیک پو چھت کا جج جائیں یا دی مہم پر لخصے چھجو پیفیا گویتون چھوسی رینمون میمان سی نمائندون سغی لکھتو دی کا دی مہم پر مل لکھوں چائیں کووڈ 19 سے نت پان فن میں ٹھیک پو جاگو جگس کے دن ہوتی ان گاور گامی اس خبر چین در شہر نظم سے کووڈ 19 سے نت پان دوت پی ٹھیک پو گیا نا قبچو گوش بھی کھر کر یتین در اس خبر ریاستی تی نال جونز کووڈ 19 سے نت پان لاکھ نیز ناس تونس بینر دنیا نا چکشک دوتے فانی رنگ خانگ ماں لخصین اگل بھی گھنٹا نیشور سج بیانو نت پاس تونس چینا سنگیا نا ریا چکو روک فانی ان در ریاستی تینو کووڈ 19 سے نت پان لاکھ چینا ستونس روک چو رخصم نا یب گیا نا جب چو جب گیا بیوتین وزارت زربانہ زوم سر گلبی گھنٹہ انشو سجبیانو کورونا وائرس نتپا ستون چکسم نہ غبگیان یا چکورو اسما کیس لبسین دون زوم سے کووڈ 19 سے کل سسپو لاکھ سم نہ ستون اور گیچونا غبگیان سم چو سکنی سنسین یا جرمچی کی نام جو دی وائرس وے کنا نتپا سمگیان سم چو سکسنی ستروک نام سنسین ضلع کرگل انو پولیس اس لاک ڈاؤن لقوار بخان ہونے کا نار مول استونگ ایشو سب نے 36 استے کا ایشی باسین کا ضلع نانجونس لہن ملا کووڈ 19 سینت پیسی سن اس کے چوز بسے ضلع انتظامیہ سے لاک ڈاؤن ایکشم سن یا سر سکس تن پورس چیو سے سوما ایس او فی فنس کانین من پولیس آفیسر چیز ایر بانوزم سے لاک ڈاؤن ایکشم سے لقوار بین رول انیوت کن گاڑی چکشک زنین یا کرم سے لقوار بخان ہونے کا نار مول استونگ ایشو سب نے 36 استے کا لینین دینا بارے پولیس اتھارٹی چوزنا میمان زجوا بسین کی تن مید لا ڈول مانس مابا زل انتظانیا نا لقتد بارگسوک چیز نا چنگین شخص نو زل نال جونس کووید 19 سی نت پو انیس چیز پو مید کن با لقتد بچ چجا جو
ریاستی تغییر دلوک سے سوپا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن چیف سائنٹسٹ ڈاکٹر سومیا سوامی ناتھانس زرین کی ایجنسی دور تنپور دیاما یوتین کی لوستونگیس نا یشو سخشک لپو وزک دون لا کوئیڈ 19 نتیفیا ویکسین تھوچا چاچین گاوی سومی رسی ٹیسٹنگ پینو ویکسین ایکیو در تخصبا چاچین پاسی سودی چند سومی زوستیانو کنڈیڈیٹ چی گیانی سگدی چی لے نال جونس ویکسین پو لخشب چند چاچین خبر انیمتے سوال انڈیا ریڈیو کری لکھنا انگیان انو تین ضلع کرگل یانو بی جے پی سوپا دنما ایگزیکٹو کونسلر دونا کونسلر شکر ذاکر حسین چوکنا احتراج شاید پی آئیڈیو وائرل سچے کا بکھا بین احتجاج بسین کرگل ہل کونسل بابا فیروز احمد خان دی آئیڈیو بکھا بین لداخ ہل ڈیولپمنٹ کونسل کرگل کھوئے دی آئیڈیو نچ اندر سے مد زر زرین دینا باریانو لداخ سی کانگریس کمیٹی پریزیڈنٹ رگزن جورا ذاکر حسین لداخ ٹی سی سی سپو پرسن عہدے کنا فن سے یم کانگریس سوپیان فن سین ذرائع خبر نظم سے دینی جامو کچول یوٹی نالزون جنوبی کشمیر لنوخسو ملسا انگیز لار مغمی نباس پی کاروی واقسیانو یل شکس پا رگیت سادین جامو کچولی پولیس راستی رائفل دونا سی آر پی ای فیلکتو دیکا یل شکس پانیوت پی خبر توپ سستینا کاروی گوزوک بازکانین کاروی واقسیانو یل شکس پانی شخصنا فائرین گوزوک سن یان فاقفای واقسیانو یل شکس پا رگیت استرغنا سن سن مغمی نسترالی خبر نظم سے یو شکس باسم میچ پمپور لا یا مند آغا بند پون لا یوت خان ان من یا بری سپا دی یو شکس پان سو انزر بیش تاغس پا مشایتین دی باسی دون لا گندیا میچ پمپور لا فوفوک چیانو یا یو شکس پا چیگی سرغنا چگانین وزیر اعظم نریندر مودی بھارتی گامیو لونیانو زبتون لزون لسکیت ہیو میفیا حسکیا غریب کلیان روزگار ابھیان گزوک بچن کونس بہار وزیر اعلی دون نائب وزیر اعلی دون لا ویڈیو کانفرنسی اسٹرولی کا دی مہم پو گزوک بچن دیتون تک پو رائن گلکھا گانو لوک سے یونکن میگرن لا مائگرین لز بکھن دون گامیو علاقے میمان سنیفیا زبتون لختو کیوں میسرولن پروچوچین دی سگین اسکول اخبار پون لزرین خزانی وزیر نرملا سیتارمان از اسکیش مول کرور ستون غبچون یم بو دی یوجنا اور یل خطو گیز لرگان چوزو گانو گوزو بچن اردلوز نہ خاندانی لستونی وزیر یل خ غوندنا مرکزی یوغ پیلا خان لجستا تنسیم کی کو دے ڈاکٹرون دونا اردلوز سیلون لسمین نہ تو دے کا کوئی تن خان پروچو پروسو گاونیس کووید 19 سی دی بردی واکسینو میما سی خدمت دین اوتین سیاتی وزیر یل خ غوندنا مرکزی یوغ پیلا خان چیف سیکشن نظرین کی کوس ایجنسی نسٹرولی کا دی حکم پیکار تن پو زستے کا عمل بارو سو پاکزی دی حکم پر لقبار شانا دو ڈیزاسٹر منیجمنٹ ایکٹ لقبار شیشن دونا دی اسپتال دونا ادارے حکام نے لقبار قانونی لزون سلسین گانی دی حکم پی کا عمل بچے کنا گلمت بک پیٹرول دونا ڈیزل رینون تھو دے دیرنگ جغما چکسو می جغا یان سرچکس کے دین دونا زم سے زل کرگیلا دارے پیٹرول رین پر لیٹر چگر مور رگیا چو کیپسینا پینے رگیا چو کیپنے سن سین دید یہاں ڈیزل ایجن پر لیٹر چیگر مور گنچے تن سمنا پینے گی شو سرنیس سن سین جون ایل زی گی شو سخشیگر یسی تی توغی یوگی جاپو نظم سے لداخ سی دیویجنال کمیشنر سواگت بیسوا سیگرل گر یسی تی توغی یوگی جاپو لداخ سی نمال لکھو می فیا گرل سی رولا سالوز بی فیا گرل شی مال لکھو دیسی لوی یوگی جاپو کووید 19 سی بازدونس نایا جاک سی رن نا رن زنزوس نگم بو یوگا مال لکھو می سیر بچن زل کرگیل نا لی ڈپٹی کمیشنر یوگا ارسا بی فیا این وائی کے نا این آر آئی ایس آر ای رضا کارون یلی اللہ صفیفیا کل سین جناب بسواس ضلع کے ڈپٹی کمشنر اللہ زرین کی یوگی نشریات پو لوکسو میڈیا پی چینل استولی کا فچو پر وشن دل ڈپٹی کمشنر انیس یوگی فیگرل گاما گانڈیا بے چھت بسین دونوں کووڈ 19 سکسم سنس نایا نجاق سے دی جاپما لکھو ملا زون سجن گرام سی وقت یہ آفیسر نسا عالمی یوگی جاپو نظم سے لداخ سے انو یوگا مل لکھو ملا زون دلہ جاسین اردلوک سی وزارت اس ہسپتال نے کووڈ دونا کووڈ میتخن علاقہ انانو لز بخان اردلوک سی استونلوک سی فیا لز بخان نسکولا ایڈوائزری فنکشن اردلوک نہ خاندان لستون وزیر زرین کی ہسپتال گا ہسپتال رے انو انفیکشن کنٹرول آفیسر نہ یا رابطہ آفیسر سی فنچین گا اردلوک سی لسمی انانو کووڈ 19 سی نت بیرسی گز گخ تانچانا دے علاج بے فیار اردلوک سی سکوری لزو گاؤں میں کا تلوز بچن نامزد اسکول دین کرگل نامزد تھا سلو درین میں صدی کو کی مارسی نا ایشو سب گیا داشار ایش بی ڈگری سیلسیس سے اور گل بیسن صدی کو انتیار سے نا چوش بی ڈگری سیلسیس درسوں دیونی میں